बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। कल से उस्मान डार के हवाले से जो चीज़ें चल रही थी, आज ग़ालिबन ये कहा जा रहा था कि एक और विकेट गिरा ली गई है तहरीक इंसाफ की। वो सदाकत अली अब्बासी की थी। एक रिसेंट इंटरव्यू दिया है जिसे आज नशर होना था, तो वो इंटरव्यू नशर क्यों नहीं हुआ, इसके हवाले से कुछ इनसाइड डिटेल्स मेरे पास हैं, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और इसके अलावा एक ख़त है जो एक बाप का अपने बेटे के लिए इस वक्त पाकिस्तान के सिटिंग चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के नाम लिख दिया गया है। वो ख़त किसने तहरीर किया है और उस ख़त में क्या डिमांड की जा रही है या क्या अपील की जा रही है, ये आप लोगों के सामने मैं रखूँगी। 25 करोड़ अवाम उसके ज़ुबाबंदी तो हो रही है, मगर केक काटने से ये लोग खौफज़दा में नज़र आ रहे हैं। इमरान खान साहब के सालगिरह का केक क्यों नहीं काटने दिया गया? शहबाज शरीफ साहब के साथ लाहौर की सड़कों पर जो कुछ हुआ, कितने ही खुले मुंह के साथ ये लोग झूठ बोलते हैं, और ये मैं आप लोगों को बताऊंगी। काकड़ के कड़ाके जो है ना, वो भी निकल गए हैं। सबसे पहले आ जाते हैं इस एक अहम ख़बर के ऊपर कि सदाकत अली अब्बासी, जिनके बारे में इस वक्त बहुत सारी अफवाहें गर्दिश में हैं कि उन्होंने तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ दिया है। एक खुफिया तौर पे एक इंटरव्यू हुआ डॉन न्यूज़ के ऊपर, और डॉन न्यूज़ के ऊपर ये जो खुफिया इंटरव्यू हुआ, रात गए ये इंटरव्यू हुआ और एक हलचल सी मची, क्योंकि ख़बर कभी छुपी नहीं रहती। ये जो हलचल मची, डॉन न्यूज़ का अखबार का ये दफ्तर है जिसके अंदर ये इंटरव्यू रिकॉर्ड हुआ, सदाकत अली अब्बासी, और आज इस इंटरव्यू को नशर किया जाना था, मगर ये इंटरव्यू नशर नहीं हो सका। उसकी जो सबसे बड़ी वजह ये है कि डॉन न्यूज़ के अपने अंदर एहतजाज हुआ, बड़ा शदीद एहतजाज हुआ, जो कि अखबार के लोगों ने किया। और इस एहतजाज के पीछे वजूहात क्या हैं, ये तो वक्त के साथ साबित होंगी, अभी ये चीज़ सामने नहीं आई। मगर ये जो इंटरव्यू हुआ, इस इंटरव्यू में ऐसी कौन सी बम्बारमेंट की गई सदाकत अली अब्बासी की तरफ से मुबैना तौर पे इमरान खान के ख़िलाफ़ कि इसको नशर नहीं किया गया, या इसमें कौन सी ऐसी सख्त बातें अभी ऐड ऑन करना बाकी थी कि इस इंटरव्यू को रोक दिया गया। ये अपने साथ इंटरव्यू कई ऐसे सवालात हैं जिनको जन्म दे चुका है, और इस बारे में चहमगोइयाँ भी हो रही हैं। इमरान खान के साथ छोड़ने के लिए मुख्तलिफ़ फ़ेज़ थी जिनको अपनाया गया। सबसे पहले सिर्फ़ एक प्रेस टॉक के ज़रिए इमरान खान का साथ छोड़ा, PTI का लोगों ने छोड़ा। इसके बाद फिर हमने देखा बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी जिसमें ला ताल्लुकी का ऐलान था और पार्टी से दूरी थी। फिर इसके बाद हमने देखा कि बयानिया ये बनाया गया कि सब कुछ पार्टी में होता रहा। ये जो अब बयानिया बन रहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा, बाकायदा मीडिया टॉक्स के अलावा इंटरव्यूज़ की शक्ल में, कि किसी भी चैनल की स्क्रीन पे एक बंदा बिठा के तो उसका इंटरव्यू किया जाता है। कल उस्मान डार का जो इंटरव्यू कामरान शाहिद के लिए हुआ, उनके शो के दौरान ये सारी बातें सामने आईं, उससे एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया कि यानी इसको एक ऐसी सतह पे इस कैनवस को लेकर जाने की कोशिश हो रही है जिसमें इमरान खान साहब के लिए बचना नामुमकिन होगा। और जितनी मजबूती के साथ उन पे ये केसेस डाले जा रहे हैं, मैं रऊफ़ क्लास्टर साहब को सुन रही थी, उनका पॉइंट अपनी जगह पर बड़ा वैलिड है कि 10, 12, 14 साल कहीं नहीं गए। 14 साल तक का जो इम्कान है कि इमरान खान साहब को किसी तरह ज़ेर अताब रखा जाएगा, जेल की सलाखों के पीछे रखा जाएगा, और सज़ा, अभी भी इमरान खान साहब के पास ये राइट मौजूद है कि वो इलेक्शन के अंदर हिस्सा ले सकते हैं। लेकिन अगर उन्हें सज़ा हो जाती है तो ऐसी सूरत में उनका दाखिला बंद हो जाता है। इसीलिए इस किस्म की चीज़ें सामने आ रही हैं, इस किस्म के इंटरव्यूज़ सामने आ रहे हैं जो बड़े संगीन सवालात को उठा रहे हैं। सदाकत अली अब्बासी का जो इंटरव्यू हुआ, मुझे नहीं मालूम कि ये इंटरव्यू कभी नशर होगा या नहीं होगा। मुमकिन है कि आइंदा आने वाले रोज़ में इस इंटरव्यू को नशर कर दिया जाए, मुमकिन है कि इस इंटरव्यू को तब्दील करके एक और इंटरव्यू किया जाए। मगर मुबैना तौर पर सदाकत अली अब्बासी के हवाले से जो ख़बर है कि उन्होंने भी इमरान खान साहब को छोड़ा, आपको याद रखना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो एक ख़त लिखा गया था और सुप्रीम कोर्ट के नाम, जिसमें डिमांड की गई थी हमारे ये लोग लापता हैं उनके हवाले से, तो सबसे ऊपर जो नाम था वो सदाकत अली अब्बासी का था। सदाकत अली अब्बासी कोई एक मामूली या छोटा नाम नहीं है। इन्होंने 2018 के इंतखाब के अंदर शाहिद खाकान अब्बासी, जो कि नून के बहुत पाए के एक सियासतदान हैं, एक बड़े लीडर के तौर पे समझे जाते हैं, जो इस मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, 2018 में सदाकत अली अब्बासी इनके मुकाबले में खड़े थे और अब्बासी साहब को, शाहिद खाकान अब्बासी को इन्होंने हरा दिया था। अब वहाँ से
اگر بالفرض یہ سوچ لیتے ہیں، جو کہ کبھی امکان نظر بھی آ رہا ہے کہ جتنا خفیہ طریقے سے یہ انٹرویو ہوا ہے صداقت علی عباسی کا، یقیناً اس کے پیچھے کچھ اور وجوہات ہیں۔ عثمان ڈار کے انٹرویو کے حوالے سے بھی چیزیں بہت ساری سامنے آ رہی ہیں، جس میں ایک بڑا سنگین سوال ہے، بڑا ویلڈ بھی ہے، کہ ایک آدمی کراچی سے لاپتہ ہوتا ہے، اچانک سے کسی دوسرے شہر سے برآمد ہو کے کسی اور کے فارم ہاؤس پہ بیٹھ کے یا گھر پہ بیٹھ کے ایک ریلیکسنگ موڈ کے اندر جو ہے وہ ایک اپنا انٹرویو ریکارڈ کراتا ہے۔ صداقت علی عباسی جو کافی ٹائم سے لاپتہ تھے، اچانک سے ڈان نیوز کے دفتر کے اندر سیٹ پہ بیٹھ کے ایک انٹرویو ریکارڈ انہوں نے بھی کرا دیا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کئی سوالات اٹھا رہی ہیں، مگر جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں یا جو 25 کروڑ عوام ہے جو خود اپنے طور پہ انسانی حقوق کی علمبردار ہوتی ہے اور اپنا حق لینا جانتی ہے، وہ اپنے اگریشن کو اور اپنے غصے کو ایک مختلف طریقے سے نکال رہی ہے۔ مبینہ طور پہ اگر عباسی صاحب کا یہ انٹرویو آ جاتا ہے، صداقت علی عباسی کا، تو دیکھنا یہ ہے کہ کون سے ایسے الزامات ابھی باقی رہ گئے تھے عثمان ڈار کی انٹرویو کے بعد، جو صداقت علی عباسی کی زبان سے ڈان نیوز پہ نشر ہونے تھے۔ آئی ہیو نو آئیڈیا اب یہ نشر ہوگا نہیں ہوگا، مگر اس کے اعلانات ہو چکے ہیں کہ صداقت علی عباسی نے عمران خان صاحب کو اور پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس ایک معاملے کے اوپر کہ یہ سوچا جا رہا ہے کہ جی شاید نواز شریف واپس آ رہے ہیں تو وہ عمران خان کے متبادل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نواز شریف صاحب پاکستان واپسی سے پہلے 4 بڑے ملکوں کا دورہ کریں گے، اور امکان ہے اس کا، یہ ممکنات میں شامل ہے۔ سعودی عرب کا وہ دورہ کریں گے، قطر کا کریں گے، UAE کا کریں گے، اور چائنا بھی غالباً وہ جائیں گے۔ ان 4 ملکوں کا دورہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ کیا وہ اپنے ساتھ ایک سٹیمپ کروا کے اپنے اوپر آئیں گے کہ یہ چاروں جو ہمارے دوست ہیں، ہمارے قریبی ہیں، ہمارے ساتھ سرمایہ کاری آگے لے کر جائیں گے، ہماری معیشت کو سنبھالیں گے، ان چاروں کے نزدیک میں قابل قبول ہوں؟ کیا یہ ایک اسٹریٹجی کا حصہ ہے کہ نواز شریف صاحب ایک قبولیت کی مہر، ایک قبولیت کا ٹھپا لگوا کر آئیں گے ان ملکوں سے کہ میں آؤں گا، مجھے یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں تو پاکستان کی معیشت اور سیاست دونوں بہتر ہو جائیں گی؟ مگر اس کے ساتھ ساتھ سمیع ابراہیم صاحب نے جو خبر دی ہے، مجھے نہیں پتا اس میں کتنی صداقت ہے کتنی نہیں ہے، مگر سمیع ابراہیم صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے اپنے ولاگ میں جو الارمنگ ہے۔ وہ دعویٰ یہ کرتے ہیں، یہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے نگران وزیر اعظم ایک لمبے چوڑے دورے کے اوپر چلے گئے اور وہ نہ جانے کہاں سے ہوتے ہوئے آئے، ایک ہائی پروفائل میٹنگ ہوئی۔ یہ سمیع ابراہیم صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے پاس اس کی ریزننگ بھی ہے اور ان کے پاس باقاعدہ انفارمیشن بھی ہے اس چیز کی کہ نگران وزیر اعظم کو ایک ہائی پروفائل میٹنگ کے اندر بلایا گیا اور کاکڑ صاحب کے کڑاکے اس بات پہ نکالے گئے کہ ٹیکس پیئرز کی منی کو آپ نے اپنی ذاتی رقم سمجھ کے کس طرح سے خرچ کیا، یہ ان کے سامنے کوشچن رکھا گیا، اور ایک سطح پہ ایسا ہوا کہ لگنے لگا کہ ابھی کاکڑ صاحب کا ایک اور کڑاکا نکال کے ان کو سائڈ پہ کر دیا جائے گا اور نئے وزیر اعظم کو، نگران وزیر اعظم کو لایا جائے گا۔ مگر جو پلان ہو رہا ہے اصل میں وہ بڑا خطرناک ہے۔ پلان یہ بن رہا ہے سمیع ابراہیم صاحب کے مطابق کہ جو نیا وزیر اعظم ہے وہ ممکن ہے کہ فواد حسن فواد کو لایا جائے، جو نواز شریف کے، شہباز شریف کے چہیتے بیوروکریٹ رہے، اس وقت پاکستان کے کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں بطور نجکاری کے وزیر کام کر رہے ہیں، اور اگر فواد حسن فواد آ جاتے ہیں بطور نگران وزیر اعظم، کیونکہ کاکڑ صاحب جو ہیں وہ اپنے آپ کو اتنا بہتر وزیر اعظم ثابت نہیں کر سکے جتنا ان سے امیدیں لگائی گئی تھیں، اگر فواد حسن فواد آ جاتے ہیں تو ایسی صورت کے اندر نواز شریف صاحب کا راستہ بالکل کلین ہے، شہباز شریف صاحب کا راستہ بالکل کلین ہے، جو چاہا جائے گا وہی ہوگا، اور اس کے لیے الیکشن جنوری میں نہیں ہوگا۔ فواد حسن فواد کو وزیر اعظم بنانے کے لیے الیکشن فروری میں کرایا جائے گا، اور اس پورے ٹینیور کے دوران ان تمام پلانز جتنے بھی ہیں ان کے اوپر عمل درآمد ہوگا جو سوچا جا رہا ہے اس وقت نون لیگ کی طرف سے۔ یہ سمیع ابراہیم صاحب کا دعویٰ ہے جو یقینی طور پہ بہت زیادہ الارمنگ ہے۔ اور جاتے جاتے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان کے اندر اس وقت مزاحمت شروع ہو چکی ہے۔ فاروق حبیب کے بھائی کی بھی ایک ویڈیو آئی ہے، عثمان ڈار کی بازیابی سے پہلے یا عثمان ڈار کے انٹرویو سے پہلے، ایک روز پہلے ان کے بھائی کے بھی ویڈیو میسیج آیا۔ فاروق حبیب لاپتہ ہیں، ان کے بھائی کے بھی آج ویڈیو پیغام آیا ہے، اور عثمان ڈار کی والدہ کا ویڈیو پیغام آیا۔ پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو لوگ پارٹی کو چھوڑ کے جا رہے تھے اس کے بعد ایک خاموشی تھی ان کی فیملیز میں، ان کے گھروں میں، مگر اب ایسا لگتا ہے کہ مزاحمت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پھر چاہے کوئی پارٹی چھوڑ رہا ہے، چاہے کوئی ملک چھوڑ رہا ہے، چاہے کوئی سیاست چھوڑ رہا ہے، اب ایسا لگتا ہے کہ پانی سر سے اوپر گزر گیا ہے،
اور جو گھروں والے لوگ تھے انہوں نے ریزسٹنس شروع کر دی ہے، خود سامنے آ کے ریزسٹنس شروع کر دی ہے. تو اس کو روکنا بڑا مشکل ہو جائے گا، اور اگر اس کو نہیں روکا جائے گا تو حالات اور زیادہ پہلے سے زیادہ خراب ہو جائیں گے. جاتے جاتے ایک والد کا خط حفیظ اللہ نیازی صاحب نے اپنے بیٹے حسان اللہ نیازی کے لیے ایک خط چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نام تحریر کیا، جس میں انہوں نے انصاف مانگا ہے اور جس میں انہوں نے کہا ہے کہ عدالت اپنا رول پلے کرے. ایسا لگتا ہے کہ صورتحال اب عدالت یا پھر سڑکوں پر نظر آئے گی. مزاحمت کا فیصلہ شاید ہو گیا ہے ان لوگوں کی طرف سے جو اس وقت زیر تعاب ہیں، جن کے پیارے اس وقت لاپتہ ہیں، گمشدہ ہیں یا اٹھا لیے گئے ہیں. چیزیں اس نہج پہ نہیں جانی چاہیے. اس نہج پہ جب چیزیں جاتی ہیں تو پھر وہ قابو میں نہیں آتی. اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، بہت سارے لوگوں نے کہا کہ میڈم آپ نے وہ ٹویٹ دیکھا. میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں. ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ جی جو ایک بیانیہ چلایا جا رہا ہے کہ ویڈیو میں شاید مجھے گالیاں دی گئی ہیں، وہ بالکل غلط ہے. جو ان کا ٹویٹ ہے اس کا لب لباب یہ ہے کہ لوگ میرے پاس اپنے مسائل لے کر آئے تھے. میں اس پہ زیادہ تبصرہ نہیں کروں گی. مجھے اجازت ہے. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.